نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين. ترجمة سورة الرعد ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب یہ آیات ہیں کتاب کی والذی انزل علیک من ربک الحق اور وہ ذات جس نے اتارا نازل کیا طرف آپ کے اور وہ جو اتارا گیا الذی وہ جو انزلہ اتارا گیا الیکا طرف آپ کے رب سے آپ کے من سے ربکا آپ کے رب سے الحق حق ہے وَلَاكِنَّا اور لیکن اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ اکثر لوگ کاف تارا اکثر لوگ نہیں وہ ایمان لاتے اللہ الذی اللہ وہ ذات جس نے رفع السماوات اس نے بلند کیا رافعین رفت بلندی اس نے بلند کیا السماوات آسمانوں کو بغیری ساتھ علاوہ عمدن ستونوں کے ترونہا تم دیکھتے ہو اس کو ثم استوى على العرش ثم پھر استوى وہ مستوی ہو گیا اس کا اور کوئی ترجمہ نہیں آئے گا مستوی ہو گیا على العرش اوپر عرش کے وسخر الشمس اور اس نے مسخر کر دیا اس نے مسخر کر دیا اس نے تابع فرمان کر دیا اس نے ماتحت بنا دیا سورج کو والقمر اور چاند کو کلن ہر ایک یجری وہ چلتے ہیں وہ جاری ہیں لیاجل مسمن واسطے ایک میعاد واسطے ایک اجل ایک میعاد مسمن مقررہ یدبر الامر وہ تدبیر کرتا ہے وہ تدبیر کرتا ہے سارے معاملات کی سارے احکامات کی یفصل الآیات وہ کھول کھول کے بیان کرتا ہے فاس وادلام پھیر پھیر کر کھول کھول کر بیان کرتا ہے آیات نشانیاں معجزات لعلکم تاکہ تم شاید تم بلقاء ربکم توقنون ساتھ ملاقات لام قاف یا ساتھ ملاقات ربکم تمہارے رب کی توقنون تم یقین کرو وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے مَدَّ الْعَرْضَ میم دال دال پھیلانا طویل کرنا کھینچنا لمبا کرنا ہمارے حروف تہجی پر جب مد آ جاتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں اس لفظ کو کھینچ لیتے ہیں اور وہ الذی وہ ذات ہے جو یا جس نے مد پھیلایا پھیلایا کھینچا لمبا کیا الارض زمین کو وَجَعَلَا اور اس نے بنایا
فیہا اس میں رواسیہ پہاڑ، کھونٹے، کیلیں، میخیں، اصل میں اس کا مطلب اسے سمبولیکلی مراد کیا ہے، پہاڑ ہیں، کھونٹے، میخیں، کیلے، وَأَنْحَارًا اور نہریں، وَمِنْ كُلِّ ثَمَرَات اور ہر ایک سمر، آپ کو پتا ہے کہ سمر کس کو کہتے ہیں، صرف پھل کو نہیں، پودے کے وہ حصے جو کھائے جاتے ہیں، اور سے ہر ایک سمرات، جعل فیہا زوجین اثنین، اس نے بنایا، جعل اس نے بنایا، فیہا اس میں، زوجین جوڑے، اثنین دو دو، یعش اللیل وہ ڈھانپ لیتا ہے، وہ ڈھانپ لیتا ہے، اللیل نہار رات دن کو، انہ فی ذالکا بے شک بیچ اس کے، انہ بے شک فی بیچ ذالکا اس کے، لآیات البتہ کچھ نشانیاں ہیں، لقومی یتفکرون واسطے قوم، یتفکرون وہ تفکر کرتے ہیں، وہ غور کرتے ہیں، وفی الارضی اور بیچ زمین کے، قطعن کچھ ٹکڑے، کچھ حصے، کچھ ٹکڑے، کچھ خطے، متجاوراتن جار کہتے ہیں ہمسائے کو، سورہ نساء میں پڑھا، جار الجنبی پہلو کا ساتھی، جار قریب سے ہے، تو ہمسایہ کون سا ہوتا ہے، قریب کے گھر والا، متجاوراتن قریب قریب، مطلب ڈفرینشیٹڈ، سیپریٹ سیپریٹ، الگ الگ، ویسے جڑے ہوئے ہیں لیکن ویسے الگ الگ ہیں، وجناتن اور کچھ باغات، من اعناب انگوروں کے، وَزَرْعٌ اور کھیتیاں، وَنَخِيلٌ اور کھجور کے درخت، سنوانٌ وَغَيْرُ سنوانٍ، سنوان کہتے ہیں ایسے درخت کے تنے کو جو جڑ میں سے ایک ہی تنہ نکل رہا ہو، جو درخت کی ایسا تنہ جو جڑ میں سے ایک ہی تنہ نکل رہا ہو، اکہرے تنے والے، غیر سنوان سوائے یا علاوہ اکہرے تنے والے، یعنی دوہرے تنے والے، اکہرے تنے والے یا دوہرے، یعنی جڑے ہوئے دو تنوں والے، یسقا بماء واحد وہ پانی پلایا جاتا ہے، وہ پلایا جاتا ہے، وہ سیراب کیا جاتا ہے ساتھ پانی ایک کے، وَنُفَضِّلُ بَعْضُهَا عَلَى بَعْضٍ اور ہم فضیلت دیتے ہیں، اور ہم فضیلت دیتے ہیں بعض کو اوپر بعض کے، بعض کو اوپر بعض کے، فِي الْأُكُلْ بیچ ذائقے کے، اِنَّ فِي ذَلِكَ بے شک بیچ اس کے، لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَعْقِلُونَ البتہ نشانی ہے، البتہ نشانیاں ہیں واسطے قوم کے وہ عقل رکھتے ہیں، وَعَيْن تَعْجَب اور اگر تم حیران ہوتے ہو، اور اگر تم تعجب کرتے ہو، فَعَجَبُن قَوْلُهُم بس تعجب کے لائق ہے، حیران ہونے کے لائق ہے، قَوْلُهُم بات ان کی، کون سی بات، ایسا کیا جب، کننا ہم ہو جائیں گے، ترابن مٹی، آئنا کیا بے شک ہم، لفی خلق جدید البتہ تخلیق میں،
پیدائش میں جدید یعنی نئے سرے سے اولائک الذین کفروا بربہم اولائک یہی وہ لوگ ہیں الذین وہ لوگ جنہوں نے کفروا کفر کیا بربہم ساتھ ان کے رب کے وَأُولَائِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں الْأَغْلَالُ طوق ہیں عَيْن لام لام طوق ہیں فی بیچ اعناقہم اعناق عین نون قوف عنقہ کہتے ہیں گردن کو بیچ گردنوں میں ان کی وَأُولَئِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں أَصْحَابُ النَّارِ آگ والے هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں وَيَسْتَعْجِلُونَكَ یا وہ کے لیے ہے سین اور تا طلب کرنے کے لیے وَاُنُونَ جمع کی علامت قاف ضمیر بیچ میں کیا روٹ ورڈ رہ گیا عَيْن جِيم لام عجلت جلدی اور وہ جلدی مانگتے ہیں تجھ سے اور وہ جلدی طلب کرتے ہیں آپ سے یا تم سے بسیئات سات برائیاں سات برائی بدحالی قبل الحسنات بھلائی سے پہلے وَقَدْ خَلَتْ اور یقیناً گزر چکی مِنْ قَبْلِهُمْ پہلے سے ان کے المثلات مثالیں اور یقیناً گزر چکی پہلے سے ان کے مثالیں وَإِنَّا اور بے شک رَبَّكَ رَبْ تیرا لَذُو مَغْفِرَةٍ البتہ بخشش والا ہے مغفرہ کرنے والا ہے لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے عَلَى ظُلْمِهِمْ اوپر ان کے ظلم کے وَإِنَّ رَبَّكَ اور بے شک رب تیرا لَشَدِيدُ الْعِقَابِ البتہ سخت عذاب دینے والا ہے وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا اور وہ کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا لولا کیوں نہیں انزلا اتارا گیا علیہ اوپر اس کے آیا تم میں رب بھی کوئی نشانی اس کے رب سے ایک یا کوئی نشانی کوئی معجزہ اس کے رب سے انما بے شک صرف انت آپ منذرن نون ذال را برے انجام سے متنبہ کرنا منذرن ایک متنبہ کرنے والا وَلِكُلِّ قَوْمٍ حاد اور واسطے ہر قوم کے حادی ہے ہدایت دینے والا ہے اللہ یعلم اللہ وہ جانتا ہے مَا تَحْمِلُ كُلْ اُنسَا جو وہ اٹھائے ہوئے ہوتی ہے ہر ایک مادہ ہر ایک مؤنث وما تغیزو اور جو وہ کم ہوتا ہے جو وہ گھٹتا ہے الارحام رحموں میں وما تزدادو اور جو وہ زیادہ ہوتا ہے جو وہ بڑھتا ہے وَقُلَّ شَئِنْ اِنْدَهُ بِمِقْدُوَارِ اور ہر ایک چیز وَقُلَّ شَئِنْ اور ہر ایک چیز عِنْدَهُ پاس اس کے بِمِقْدَار ساتھ ایک مقدار کے ساتھ ایک اندازے کے عَالِمُ الْغَائِبِ جاننے والا عالم جاننے والا الغیبہ غیب کا پوشیدہ کا وشہادتی اور ظاہر کا الکبیر بڑا ہونے والا
کبیر فعیل کے وزن پر ہے. روٹ ورڈ کیا ہے؟ کاف بارا. اکبر کبیر مبالغے کی صفات میں آ رہا ہے. المتعالن علوف کہتے ہیں بلندی کو. متعال بلند ہو کے رہنے والا, ہر حال میں بلند, ہر حال میں بالا تر. سوام منکم برابر ہے تم میں سے, من جو, اسر القولا سین را اردو کا لفظ اسرار, بھید اسرار راز. برابر ہے تم میں سے جو چھپا کر کہے, آہستہ کہے بات. ومن جاہر بھی, اور جو اعلانیہ کرے, ظاہر کرے, اعلانیہ کرے, اونچی آواز میں کرے, زور سے کرے ساتھ اس کو. ومن ہوا, اور جو وہ مستخفم باللیلی, چھپا ہو, پوشیدہ ہو سات رات میں. وَسَارِبٌ بِالنَّهَارِ سین روبا چلنا پھرنا, اور چلنے پھرنے والا ہو سات دن میں. لَهُ مُعَقِّبَاتٌ واسطے اس کے پہرے دار ہیں, نگرانی کرنے والے ہیں. عین قوف با من بین یدیہ آگے اس کے, ومن خلفہ اور سے پیچھے اس کے, خول انفا یحفظونہ وہ حفاظت کرتے ہیں اس کی, من امر اللہ اللہ کے حکم سے. ان اللہ بے شک اللہ, لا یغیرو نہیں وہ تبدیلی کرتا, نہیں وہ بدلتا. ما بقومن جو ساتھ کسی قوم میں, حتی یغیرو یہاں تک کہ وہ بدل دیں, یہاں تک کہ وہ تغیر کر دیں. ما بانفسہم جو ساتھ ان کے نفسوں میں, بے شک اللہ نہیں وہ تبدیلی کرتا, نہیں وہ بدلتا جو ساتھ کسی قوم کے, یہاں تک کہ وہ بدل دے, وہ تغیر کر دے جو ساتھ ان کی جانوں میں. وَإِذَا اور جب, اَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا وَا اور اِذَا جب, اَرَادَ اللَّهُ ارادہ کرتا ہے اللہ, را واو دال ارادہ کرتا ہے اللہ, بِقَوْمٍ ساتھ کسی قوم کے, سو ان کسی برائی کا. فلا مرد له پس نہیں کوئی ٹالنے والا, پس نہیں کوئی پھیرنے والا, پس نہیں کوئی ٹالنے والا لہو واسطے اس کے. وما لهم اور نہیں واسطے ان کے, من دونہ سے سوائے یا علاوہ اس کے, موال کوئی ولی, کوئی مددگار. ہو الذی وہ ذات ہے جس نے, وہ ذات ہے جو یا جس نے, یریکم البرق وہ دکھاتا ہے تم کو, وہ دکھاتا ہے, را حمزہ یا, وہ دکھاتا ہے کم تم کو, البرق بجلی, خوفا وطمعا خوف سے, ڈر سے, وطمعن اور امید سے, توامیم عین تما رکھنا, امید رکھنا, حرص رکھنا. وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ اور وہ چلاتا ہے وہ ہانکتا ہے, السحابہ بادلوں کو, الثقال بھاری, بوجھل, سا قوف لام. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ سِينْ بَاحَا سَبَحَا کا مطلب پاکی بیان کرنا, بڑائی, بزرگی, شان بیان کرنا. اور وہ تسبیح کرتے ہیں
کڑک, راد, راد کہتے ہیں کڑک کو, بادلوں کی جو گرج ہوتی ہے کڑک, اور وہ تسبیح بیان کرتی ہے, وہ تسبیح کرتی ہیں کڑک بھی حمد ہی ساتھ اس کی حمد کے ساتھ اس کی تعریف کے. والملائکۃ اور فرشتے, من خیفتہ اس کے خوف سے اس کی ہیبت سے, ویرسل الصواعق اور وہ بھیج دیتا ہے, اور وہ بھیج دیتا ہے, الصواعق صاد عین کاف بجلی کی جمع بجلیاں, فیصیب صوابا یصیب پہنچنا ملنا ٹو گیٹ, بس وہ گراتا ہے وہ پہنچاتا ہے وہ گراتا ہے, بہا ساتھ اس کے, من یشاء جس کو وہ چاہتا ہے, وہم یجادلون فی اللہ اور وہ جیم دال لام وہ بحث تکرار کر رہے ہوتے ہیں, وہ جدال کر رہے ہوتے ہیں, وہ بحث تکرار مباحثہ کر رہے ہوتے ہیں, فی اللہ ہی اللہ کے بارے میں, فی کا مطلب بیچ, بیچ اللہ کے یعنی اللہ کے بارے میں, وہوا اور وہ شدید المحال بہت سخت بہت زبردست قوت والا یا چال والا ہے, لہو دعوت الحق واسطے اس کے پکار ہے حق سچی, والذین یدعون من دونہ اور وہ لوگ جو اور وہ لوگ جنہیں یدعون وہ دعوت دیتے ہیں وہ پکارتے ہیں, من دون اللہ من دون ہی سے سوائے یا علاوہ اس کے, لا یستجیبون لہم نہیں وہ جواب دیتے نہیں وہ رسپونڈ کرتے نہیں وہ جواب دیتے, لہم واسطے ان کے بشیئن ساتھ کچھ, الا مگر یا سوائے, کباستن باسین تو پھیلانا, باسط کون ہوتا ہے پھیلانے والا, باسط پھیلانے والا, الباسط اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفت ہے, قباسط طرح پھیلانے والا دراز کرنے والا, کفائی ہی دونوں ہتھیلیاں یا ہاتھ اس کے, الی الماء طرف پانی کے, طرح پھیلانے والا ہتھیلیاں اس کی طرف پانی کے, لیبلغا تاکہ وہ پہنچ جائے, با لام غین تاکہ وہ پہنچ جائے, فآہو فآہو اس کے منہ کو, وما ہوا اور نہیں وہ, ببالغی ہی ساتھ پہنچنے والا اس کو, وما دعاء الكافرين الا في ضلال اور نہیں پکار یا دعا کافروں کی مگر بیچ گمراہی کے, وللہ يسجد من في السماوات والارض و اور للہ واسطے اللہ کے, يسجد وہ سجدہ کرتا ہے, من جو, فِس سماواتی بیچ آسمانوں کے, والارضی اور زمین کے, طوعاً خوشی سے مرضی سے رغبت سے, وکرہاً اور کراہت سے زبردستی سے ناپسندیدگی سے, وظلالہم اور سائے ان کے, بالغدو والآصال ساتھ صبح اور شام, آیت سجدہ ہے. کل کہہ دیجئے, من کون,
رب السماوات والارض رب ہے, پالنے والا ہے, ربوبیت کرنے والا ہے آسمانوں کا اور زمین کا. قل اللہ, کہہ دیجئے اللہ. قل, کہہ دیجئے. افتخذتم من دونہ اولیاء, کیا پس پکڑ لیا ہے تم نے, کیا پس بنا لیا ہے تم نے, پکڑ لیا ہے تم نے سے سوا اس کے دوست ولی. لا یملکون لانفسہم, لا نہیں, یملکون وہ اختیار رکھتے, وہ اختیار رکھتے واسطے ان کی جانوں کے, نفعا ولا ضرا کسی نفع کا اور نہ کسی نقصان کا یا ضرر کا. قل, کہہ دیجئے, هل يستوي الأعمى والبصير, هل, کیا, يستوي وہ برابر ہے, ایکول ہے, برابر ہے, الأعمى اندھا, والبصير اور دیکھنے والا, بصارت والا, ام, کیا, هل, ام یا, هل, کیا, ام یا, حل, کیا, تستوی الظلمات وہ برابر ہے اندھیرے, والنور اور نور اجالے روشنی, ام جعلوا للہ شرکاء, ام یا جعلوا انہوں نے بنا لیا, للہ واسطے اللہ کے, شرکا کچھ شریک, خلقو انہوں نے تخلیق کیا ہے, انہوں نے بنایا ہے, قحل کی ہی طرح تخلیق اس کی طرح بنانا اس کا, یعنی وہ جن کو اللہ کے ساتھ وہ بنا رہے ہیں شریک, کیا انہوں نے کوئی ایسی چیز بنائی ہے جو اللہ کی تخلیق ہے. فتشابہ الخلقو بس وہ مشتبہ ہو گئی ہے, پس وہ مشتبہ ہو گئی ہے, مشکوک ہو گئی ہے تخلیق اوپر ان کے. فتشابہ الخلق, پس وہ مشتبہ ہو گئی ہے, شک میں پڑ گئی ہے, الخلق تخلیق, علیہم اوپر ان کے. قل اللہ خالق کل شیء وہو الواحد القہار, قل, کہہ دیجئے, اللہ, اللہ خالق تخلیق کرنے والا ہے, بنانے والا ہے, کل شئین ہر ایک چیز کو, وہوا اور وہ, الواحد القہار واحد ہے زبردست. انزلا اس نے اتارا, من السماء آسمان سے, ما ان کچھ پانی, فسالت سین یا لام, سیل کہتے ہیں سیلاب کو, بہاؤ کو, سیل رواں, پس بہ نکلی, تا ساکن ہے تو مونس کے حوالے سے آ رہا ہے, فسالت پس بہ نکلی, اودیاتن وادیاں, یعنی جاری کیا ہو گئے, ندی نالے, پس بہ نکلے ندی نالے یا وادیوں والا پانی, بقدر ہی ہاں ساتھ اس کے اندازے کے, ساتھ اس کی قدرت اس کے اندازے کے, فاحتمل السیل زبدا رابیا, فاحتمل پس اٹھا لیا, اوپر لے آیا, اٹھا لیا, السیلو بہاؤ نے, سیلاب نے, زبدن جھاگ, فروت جھاگ, روبین روٹ ورڈ ہے, رو با واو, ربا کا روٹ ورڈ بھی یہی ہے, رب کا روٹ ورڈ بھی یہی ہے, را با واو, پھلنا پھولنا, نشو نما کرنا, ٹو فلارش ٹو گرو,
رابیان پھولا ہوا. پس وہ اٹھا لایا سیلاب جھاگ پھولا ہوا بڑھا ہوا. وَمِمَّا اور سے جو یوقدونا وہ چلاتے ہیں, واو قاف دال, سورہ بقرہ میں بھی ہم نے پڑھا تھا وقودہ الناس والحجارہ ایندھن بنے گے اس کا. پھر ہم نے پڑھا استوقد نارن اس نے کیا کیا اس نے جلائی آگ. سے جو یوقدونا وہ جلاتے ہیں علیہ اوپر اس کے فناری بیچ آگ کے ابتغاء تلاش کرتے ہیں ڈھونڈتے ہیں تلاش کرتے ہیں حلیتن کچھ زیور او متاعن یا کوئی سامان یا کوئی فائدہ. زابودم مثلہو جھاگ ہے مثال یا مانند اس کے. کذالکا اسی طرح یضرب اللہ الحق وہ بیان کرتا ہے اللہ حق کو والباطل اور باطل کو. فَأَمَّا الزَّبُدُ پس رہا وہ جو جھاگ فَيَذْهَبُ پس وہ چلا جاتا ہے جُفَاءً خشک ہو کر ایویپوریٹ ہو کر اڑ کے خوش ہو کے. وَأَمَّا اور وہ جو یا رہا وہ جو مَا يَنْفَعُ النَّاسَ جو وہ فائدہ دیتی ہے جو وہ نفع دیتا ہے لوگوں کو. فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ میم قاف سا مقصا کا مطلب ٹھہرنا رکنا سٹے. پس وہ ٹھہر جاتا ہے باقی رہ جاتا ہے ٹھہر جاتا ہے فِي الْأَرْضِ زمین میں. قَذَلِكَ اسی طرح يَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالِ وہ بیان کرتا ہے اللہ مثالیں. لِلَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمُ الْحُسْنَى لِلَّذِينَ اسْتَجَابُوا لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو جواب دیتے ہیں رسپونڈ کرتے ہیں. لِرَبِّهِمْ واسطے ان کے رب کے الْحُسْنَى بھلائیاں ہیں حسنات ہیں. وَالَّذِينَ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُ اور الَّذِينَ وہ لوگ جو لَمْ يَسْتَجِيبُوا نہیں وہ جواب دیتے نہیں وہ قبول کرتے. لَهُ واسطے اس کے لَوْ أَنَّا اگرچہ کہ بے شک. لَهُمْ واسطے ان کے ما فی الارض جمیعا جو بیچ زمین میں سب کا سب. ومثلہ معہ اور مثال یا مانند اس کی جو بیچ زمین کے جمیعا سب. و اور مثلہ مثال یا مانند اس کی معہ ساتھ اس کے. لفتدو بھی لفتدو تاکہ وہ فدیہ دے دیں تاکہ وہ بدلے میں دے دیں بھی ساتھ اس کے. اولائکا یہی وہ لوگ ہیں. لہم سوء الحسابی واسطے ان کے برا حساب ہے. ومأواہم جہنم اور ٹھکانہ ان کا جہنم ہے. وبئس المہاد اور برا ہے ٹھکانہ برا ہے بچھونا. صدق اللہ العظیم.